اللهم أجل الإسلام وأنصاره، اللهم أجل الإسلام وأنصاره، وأجل الشرك وأشراره، اللهم أجل الشرك وأشراره، اللهم أجل الشرك وأشراره، اللهم إنا نجدك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجدك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجدك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اغفناهم بما شئت، اللهم اغفناهم بما شئت، اللهم اغفناهم بما شئت، واحفظ المسلمين من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا ومن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بالله من شر ما يحبنا، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، فدعو محمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا، يا حي يا قيوم برحمتك فاسلم، استغفر لنا شاننا كله، ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، ولا تنس منا صالح ما اتيتنا، اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجة نقمتك وجميع سخطك، ونعوذ بك من ضراء مضلة وفتنة مضلة وقنا السيئة ومن تك السيئة وذلك هو القول العظيم، اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك يا رب من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، انت المستعان واليك البلاء، ولا حول ولا قوه الا بالله، يا الله مالك مغفرت الله، يا الله مالك مغفرت الله، يا الله مالك مغفرت الله، قولي امتي قولي مغفرت الله، يا الله عز وجل، يا الله مجرم هي، فرغم كل قرار مجرم هي، فرغم كل جرم كل قرار هي، ہم تیرے سامنے خطا وار ہے، اے اللہ تجھے سب کچھ معلوم ہے، اس لیے حضرت نے اللہ کو کلمہ پڑھا ہے، ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت کی پوری مغفرت فرما، اے اللہ امت کی مغفرت فرما، امت پر سے سے ناراضگی کو اٹھا لے، امت پر سے اپنے غضب کو اٹھا لے، اے اللہ امت سے مجھے داد رحمت اور مجھے داد رحمت کو امت سے قائم فرما، اے اللہ امت کو ہر خیر سے مالا مال فرما، امت کی صداقتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کے مالوں کی جانوں کی آبروں کی دین ایمان کی امت کے معاشرت کی ہے اللہ ہر جگہ حفاظت فرما لے، اے اللہ ہر جگہ حفاظت فرما لے، اس عالی مقصد کے لیے اس امت کو وجود بخشا گیا ہے، اے اللہ پوری امت کو اس مقصد کی طرف بہتری فرما دے، اور امت کی صلاحیتوں کو آپ پر لگا دے، اس کو برباد ہونے سے بچا لے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جو خیر وجود میں آ رہی ہے، اے اللہ اس خیر کی حفاظت کرنا، پروان چڑھا اس کو طرف کی عطا فرما، دین کے جتنے کام ہو رہے ہیں، جتنی خدمت محنتیں ہو رہی ہیں، دنیا میں اللہ ان سب کو قبول فرما، سب کو قبول فرما، اپنی تاریخ سے معیت فرما، اپنی مدد سے منظور فرما، اور ترقی کی رحم سب کے لیے کھول دے، اور امت کی صلاحیتوں کو اس میں رکھنے کی سور سے پیدا فرما دے، تمام اجتماعات کو، تمام محنتوں کو، تمام خدمتوں کو اے اللہ قبول فرما دے، اس کی عبادت بھی فرما دے، اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، ہمارے محتاجوں کی مدد فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، امت کے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ امت کے بیماروں کو شفا عطا فرما، جتنی تیرے بندوں کی جائز ضرورتیں اٹکی ہوئی ہیں، اے اللہ ان تمام جائز ضرورتوں کو پورا فرما دے، اور اس میں برکت عطا فرما دے، اے اللہ جتنی دشواریاں ہیں اپنے کرم سے تمام دشواریوں کو اے اللہ عافیتوں کے ساتھ بدل دے، ہم آپ سے دنیا اور آخرت کی عافیت چاہتے ہیں، اے اللہ دنیا اور آخرت کی عافیت عطا فرما، اور ہمیں تیرے کاموں کے لیے بات توفیق بنا، ہمیں تو لوگوں توفیق عطا فرما، ہدایت والوں کی توفیق ہمیں نصیب فرما، اہل خدا کی توفیق عطا فرما، اور موت تک ہم میں سے ایک ایک کو اخلاص اور استقامت کے ساتھ تیرے دین پر جمنے والا بنا دے، مرنے کا وقت آئے تو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، اس میں خاتمہ نصیب فرما، نوئے خاتمہ سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما، موت اور آباد موت میں برکت و قدر فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے ہمیں ایک رکھ کے لیے مالا مال فرما، اے
اللہ کسی بندے کو بھی محروم نہ کرنا, ایک ایک کو قبول کرنا, موت کا اطلاع اور استقامت سے سننے والا بنا دے, ہمارے ہر کاموں میں اپنی برکت نازل کرنا, اپنی دوسرت نازل کرنا, ہمارے لیے خیر کو مقدر کرنا, خیر کے اسباب مقدر کرنا. خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگی ہے, ہم بھی آپ کو مانگتے ہیں, اور جن جن شروع سے پنا چاہیے ان تمام شروع سے اور ہر فتنے سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وسلم.